السلام علیکم دوستوں، کیا حال ہے آپ کا؟ میں ٹھیک ہوں، اور آج اتوار کا دن ہے، ہم اپنے نانا کے گھر اتوار کی چھٹی انجوائے کرنے آئے ہیں، اور سردیوں کے دن ہے، سردیوں کے دن دھوپ نکلی ہوئی ہے۔ آج ہم آپ کو ایک ایسی ویڈیو بتانا چاہتے ہیں دوستوں، کہ اتوار کا دن ہے تو بچے انجوائے کر رہے ہیں، چلو میچ کھیل رہے ہیں، میں آپ کو اس کی ویڈیو بنا کے بھی سینڈ کر دوں گا یوٹیوب پہ، چلو آئیں دیکھتے ہیں۔ اندر جان ہی نہیں دیندے پے میچ ہمارے ساتھ، ایک اور لڑکا تھا سکول میں، کہتا میں اپنی بھی دینے میں پاڑ پاڑ کھا لینا، میری پی میں اپ جان بند وچ سو لوٹنا کچھ نہیں دس ماما جی آنٹی، میں پانچ سو لوٹیا، پانچ سو لوٹیا چپ کر کے ہم جا رہے ہیں، اپنا انہوں نے ہماری چاول بنائے ہیں، یہ دیکھیں بہت مزے کے چاول ہیں، آلو والے چاول ہیں، ساتھ میں مالٹے ہیں، بس ہم اب لنچ کا نام لیں گے چاولوں کا، ساتھ میں مالٹے ہیں، اوپر جانا